لا واللّا. لا واللّا. हلا واللّا. हلا واللّا. آ, عرب میں جو ہے یہ اکثر انداز ہے کسی کو مخاطب کرنے کا حالانکہ کا مطلب تو آپ کو پتا ہی ہوگا کہ ویلکم اور اللہ کی قسم اٹھا رہے ہیں کہ جب بھی ہم کسی مطلب کہ عرب میں جاتے ہیں کسی کے گھر جاتے ہیں تو کوئی چیز اچھی دیکھتے ہیں تو بڑا ان کا پیارا سا ریاکشن ہوتا ہے کہتے ہیں اللہ واللہ اس کے لفظی معنی جو ہے وہ یہ بنتے ہیں کہ ہیلو خدا کی قسم ویسے لفظی معنی تو یہ بنتے ہیں آ, لیکن عام طور پر جو ہے اس کا جو مطلب بنتا ہے ہیلو ہاو اور یو اس طرح سے مطلب کہ اس کو کیٹاکریز کریں گے لیکن اس کے میننگز اور ہیں آئی یعنی کہ ہیلو بائی کورڈ اور اردو میں کہیں گے یعنی کہ ہیلو خدا کی قسم لو سیوی یو حشنی شیخ لو سیوی یو حشنی شیخ لوسی یا وحشنی یا شیخ لوسی یا وحشنی یا شیخ اب اس کے معنی جو ہے اس پر آپ نے دھیان دینا ہے لوسی جو ہے اس کی بلی کا نام ہے ٹھیک ہے اور وہ کہہ رہا ہے یا وحشنی یا وحشنی یعنی کہ تم مجھے بہت یاد آ رہی تھی تمہارا مطلب ہوتا ہے کہ کسی چیز کا یاد آنا کسی بندے کا کسی شخص کا بھی وہ ہو سکتا ہے اس کا نام اس لئے لے رہا ہے کہ مجھے لوسی کی یاد آ رہی تھی ٹھیک ہے لوسی یا شیخ ٹھیک ہے جیسے مثال کے طور پر کسی نے کو کال کی ہے تو مثال کے طور پر اس کا نام ہے عمر ٹھیک ہے نا تو عمر نے کال کیا آپ نے کہا السلام علیکم آپ نے کہا وعلیکم السلام آپ کہیں گے وحشنی عمر وحشنی یعنی کہ میں تمہیں مس کر رہا تھا مجھے تمہاری یاد آ رہی تھی تو اس طرح سے جو ہے میننگس بنے گے تو یہ جو جتنے بھی الفاظ میں آپ کو سمجھا رہا ہوں یہ آپ نے اپنی لائف میں ایکزیمن کرنا ہے ٹھیک ہے نا اس کو بولنا ہے اپنی لائف میں تو بڑے پیارے لفظ ہیں تو یہ دکھانے کا مقصد اصل میں یہی ہوتا ہے کہ تاکہ آپ ان الفاظ کو اپنی عام زندگی میں بولیں ٹھیک ہے تو پھر دیکھیں ان کا کیا اثرات بنتے ہیں یہ بڑے ہی پیارے لفظ ہیں سلے اب ہم آگے بڑھتے ہیں تدقید طول الطریق و نفکر فی امشنگل غان عبد فکر شغل عبد طول وانا فکر عبد اب دیکھیں یہ اس کے بلی کے بارے میں اس کو کہہ رہا ہے تصدقین یعنی کہ کیا تم سچ مانو گی کیا تم اعتبار کرو گی تصدق کا مطلب یعنی کہ سچ ہی ہوتا ہے تصدقین یہ جو ہے وہ فیمیل کے لیے بول جاتا ہے تصدقین تصدقین, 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 تصدقین تصدقنی ٹھیک ہے نا وہ بھی کہتے ہیں وہ کہیں گے کسی میل کے لیے لیکن فی میل کے لیے کہیں گے تصدقین طول الطریق یعنی کہ سارا راستہ طول کا مطلب ایسے لمبا ہوتا ہے لیکن اس میں جو ہے اس کی منی بنیں گے یعنی کہ سارا راستہ وانا فکر فیہم یعنی کہ میں اس کے بارے میں ہی سوچتا رہا افکر فیہم مشغل، اغانی عبد المجید عبد المجید جو ہے آپ لوگوں کو شاید پتہ ہو کہ وہ ایک سنگر ہے ٹھیک ہے نا وہ مطلب گانے وغیرہ گاتا ہے تو اغانی کا مطلب یعنی کہ وہ کہہ رہا ہے کہ میں نے عبد المجید کے گانے پلے کیے ہیں شغل کیے ہیں یعنی کہ چلائے ہیں دوبارہ سے سن لیں تصدقین تو تولتری کو انا افکر فی ومشکل الغانی عبد المجید اب اس کے اردو میں جو لفظی معنی بنتا ہے یقین کرو راستے پر چلتے ہوئے میں اس پر غور کر رہا تھا یعنی کہ فکر فی ہم اور عبد المجید کے گانے چلا رہا تھا یا بجا رہا تھا یہ دونوں جو ہے سیم ہو سکتے ہیں ٹھیک ہے اور انگلش میں بولیں گے بلیو می ایز آئی واز واکنگ along دا روڈ آئی واز اونڈرنگ اوور اٹ اینڈ عبد المجید سونگ وار پلیئنگ ٹھیک ہے اب یہ جو ہے اس کا انداز جو ہے آپ دیکھیں کہ کتنا پیارا ہے کس انداز میں وہ بات کر رہا ہے تصدقین اچھا یہ جو آپ الفاظ سیکھ رہے ہوتے ہیں آپ لوگوں کی زیادہ دلچسپی ہوتی ہے کہ آپ کو اس لفظوں کا معنی پتہ آ جائے ٹھیک ہے تو اگر آپ معنیوں کے پیچھے بھاگیں گے نا آپ کبھی عربی نہیں سیکھ سکیں گے ٹھیک ہے نا یہ میری ذاتی رائے ہے ہر شخص اپنے اسٹائل سے اپنے انداز سے سکھا رہے ہیں آپ لوگوں کو لیکن میری ذاتی رائے یہ ہے کہ آپ کا زیادہ جو فوکس ہونا چاہیے وہ ان الفاظوں پر ہونا چاہیے اور جسٹ منٹ کے لیے جو ہے آپ نے اس کا مطلب کا تھوڑا سا میننگ جاننا ہے باقی آپ نے ایک اپنے انداز میں جس طرح سے عرب بول رہے ہیں جیسے وانا دیکھیں کس طرح سے میں نے بولا کہ اس چیز میں ذرا سا بھی میرے ذہن میں نہیں آیا کہ یار اس کو اس کے میننگ کیا ہوں گے کیا ہوگا ٹھیک ہے جب آپ یہ سب چیزیں بولنا سیکھ جاتے ہیں اس اس کے بعد ضرورت ہی نہیں بڑھتی کہ اس لفظ کا معنی کیا ہے کیونکہ آپ لوگوں کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ لفظ کس موقع پہ کہاں بولنا چاہیے اس کے لیے آپ کا ایکسنٹ اچھا ہونا بہت ضروری ہے ٹھیک ہے اور اس چیز کا مطلب آنا بھی ضروری ہے پھر اس چلے اب ہم آگے بڑھتے ہیں شلونك انت طيبه اب دیکھیں یہ سب میں زیر لگی ہوئی ہے کیوں کیونکہ وہ ایک میل کے بارے میں پوچھ رہا ہے فی میل اور میل کا فرق لازمی آپ نے دیکھنا ہے لازمی آپ نے نوٹ کرنا ہے ٹھیک ہے اگلک یعنی کہ آئی سے میں نے کہا ٹھیک ہے یا میں کہہ رہا ہوں اگلک ٹھیک ہے اگلک شلونک شلونک یعنی کہ کیف حالک ٹھیک ہے نا یہ اس کا حال پوچھ رہا ہے شلونک یعنی کہ تم کیسی ہو تمہارا کیا حال ہے انتی طیبہ آر یو ویل کیا تم ٹھیک ہو ٹھیک ہے انتی طیبہ طیب کا مطلب جو ہے ٹھیک ہوتا ہی ہوتا ہے ٹھیک ہے نا انتی طیبہ یعنی کہ کیا تم ٹھیک ہو دوبارہ سے سن لیں اگولک شلونک انتی طیبہ اگولک شلونک انتی طیبہ اگولک شلونک انتی طیبہ یعنی کہ آئی سے ویل ٹھیک ہے انگلش میں کوئی اتنے مسائل نہیں ہے ٹھیک ہے نا ہی شی کے یہ عربک میں اور اردو میں تھوڑے سے ہیں تو اگر یہاں پر میل ہوتا تو میل کے لیے آپ کہتے ہیں اگلکلک میں نے کہا میں کہہ رہا ہوں شلو نک زبر ہے ٹھیک ہے نا شلو نک انت تیب ٹھیک ہے نا وہ تا مربوطہ بھی نہیں لگایا اس میں ٹھیک ہے نا انت لگا دے خلاص کام ہو جائے گا گ شلونک انت یعنی کہ میں نے کہا تم کیسے ہو تم ٹھیک ہو ٹھیک ہے آئی سے ہاؤ آر یو آر یو ویل ٹھیک ہے امید کرتا ہوں کہ اس جملے کی آپ کو سمجھ آگی ہوگی تو آج جو ہے ہم ویڈیوز کے پارٹ بنا رہے ہیں ٹھیک ہے نا پارٹ ون پارٹ ٹو پارٹ تھری تو اس طرح سے جو ہے دس دس منٹ کی میں ویڈیوز شیئر کروں گا تاکہ آپ لوگ ذرا جلدی سے سیکھیں اور مجھے ایڈیٹنگ میں جیسے ہی میں دس منٹ سے اوپر ویڈیو بناتا ہوں تو مجھے بہت ٹائم جو ہے کنزیوم ہوتا ہے ٹھیک ہے نا تو بہت ٹائم لگتا ہے اس میں تو اس لیے جو ہے میں اس کے پارٹ بنا رہا ہوں ایک بھائی نے کمنٹ میں بتایا کہ آپ لوگ اس کے اس سیریل کے جو ہے پارٹ کر دیں ٹھیک ہے تو اس لیے میں پارٹ بنا رہا ہوں ون ٹو پارٹ تھری تو اس طرح سے جو ہے اب ایک پلے لسٹ بناؤں گا ٹھیک ہے اس میں یہ ہوگا کہ ایک ڈرامے کا جو ہے ایک جو پورا سین ہے اس کو سٹیپ سٹیپ بے جو ہے آپ کو سکھانے کی کوشن کروں گا چلے اب ہم آگے بڑھتے ہیں آگے بڑھنے سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ اگر آپ بھی پریکٹس کرنا چاہتے ہیں تو اس نمبر پر ویٹس اپ پر میسیج کریں Uh, کیونکہ جتنی بھی آپ ریبک سیکھ لیں جب تک آپ پریکٹس نہیں کریں گے uh, تو اس سے جو ہے آپ کو ریبک سیکھنے میں کافی uh, دشواری ہوگی کیونکہ ویڈیوز جتنی بھی دیکھ لیں ویڈیوز ہی رہتی ہیں جب تک ہم کسی سے جو ہے پریکٹس کسی سے بول کر جب تک ہم کریں تب تک ہمیں جو ہے ریبک بولنے میں کافی دقت رہتی ہے یہ میرا نمبر ہے اگر آپ آن لائن کلاسز لینا چاہتے ہیں تو آپ رابطہ کر سکتے ہیں چلیں اب ہم آگے بڑھتے ہیں شلونک الوالد ایسا تیب شلونک الوالد عصا طیب شلونک الوالد عصا طیب ٹھیک ہے نا اس کو سن لے کہ وہ پوچھ رہا ہے کہ تمہارے والد کا کیا حال ہے تمہارے والد کیسے ہیں تمہارے والد کا کیا حال ہے عصا طیب عصا طیب عصا طیب ایک ایسا ہوتا ہے وہ ڈنڈا ہوتا ہے ٹھیک ہے نا یہ وہ ایسا نہیں ہے یہ اس کی خیریت پوچھ رہا ہے کہ مطلب وہ خیریت سے ہے اس کی طبیعت جو ہے آسا جیسے پوچھتے ہیں نا عقیف عساق عساق طیب یعنی کہ جو تمہارے اصاک ہیں تمہاری جو طبیعت ہے وہ ٹھیک ہے طیب کا مطلب دیکھیں میں نے آ, آ, پیچھے آپ کو بتایا کہ طیبا وہ تھا فی میل کے لیے تو یہاں پر لکھا ہوا ہے طیب یعنی کہ یہ میل کے بارے میں وہ پوچھ رہا ہے ٹھیک ہے نا شلونکل والد یعنی کہ تمہارا والد کیسے ہے یا تمہارے والد کا کیا حال ہے عسا طیب یعنی کہ اس کی جو طبیعت ہے وہ ٹھیک ہے ٹھیک ہے تو انگلش میں بولیں گے ہاؤ از یور فادر از ہی ویل تو امید کرتا ہوں کہ اس جملے کی آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی تو یہ تھا ہمارا پارٹ ون تو پارٹ ٹو انشاءاللہ بہت جلدی اپلوڈ ہوگا اور اگر آپ کو کسی بات کی سمجھ نہ آئے تو آپ کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں تو ملتے ہیں نیکسٹ پارٹ میں پارٹ ٹو میں انشاءاللہ اوکے اللہ حافظ